बैक, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। देखिए, आपकी ज़िंदगी में यादें ही आपका सहारा बनती हैं आपको ज़िंदा रखने के लिए, लेकिन सबसे ज़रूरी चीज़ है हेल्थ, जो आपको वाकई ज़िंदा रखती है, और उसका ख्याल रखना आपका, वो कहते हैं, मुझे लगता है सबसे बड़ा काम है ज़िंदगी में। और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अपनी फैमिली का ख्याल रख रहे होते हैं लेकिन अपना ख्याल भूल जाते हैं, और वो लोग, मैं उन लोगों को कहूँगी कि वो औरत है, कि वो सबका ख्याल तो रखती है लेकिन कभी कभार अपना ख्याल रखना भूल जाती है। और इसीलिए एक ऐसा इदारा जिससे मैं आपको मुतारिफ़ कराना चाहूँगी, उसकी CEO हमारे पास यहाँ मौजूद हैं। ये इदारा है पिंक पाकिस्तान, और इसकी CEO जो हमारी आज की मेहमान हैं उनका नाम है डॉक्टर ज़ुबैदा काजी। वो इस वक्त मेरे सामने यहाँ बैठी हुई हैं, मैं सारी इन्फॉर्मेशन इनसे ही लूँगी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक हैं? अल्लाह का शुक्र। अच्छा, मुझे जो सुनने में आया आपके इस इदारे के बारे में, पिंक पाकिस्तान के बारे में, ये क्या है ख़वातीन के लिए, किस तरह का इदारा है, पहले तो ये बताइए। निदा, पहले तो मैं कहूँगी कि आपके प्लेटफॉर्म से अगर ये बात जाएगी उन लोगों में, स्पेशली हम जिनके लिए काम करना चाहते हैं, तो एक बहुत ही अच्छी बात होगी। इदारा पिंक पाकिस्तान खुद बता रहा है कि पिंक इट्स फॉर द वुमेन, औरत के लिए, और स्पेशली हर औरत के लिए। मैं ये नहीं कहूँगी कि वो जो जानती है, जो समझती है, जो एजुकेटेड है वो भी, और जो नहीं इन चीज़ों से वाकिफ़ वो भी। हर वो औरत जिसको जो है वो, चाहे वो सेहत है, चाहे वो तालीम है, चाहे उसको बच्चों की किस तरह ग्रूमिंग करनी है, उसको अपना कैसे ख्याल रखना है, उसको ख़ानदान को कैसे चलाना है, अगर उसको कोई इकोनॉमिक क्राइसिस है तो उसकी वो ट्रेनिंग कर देना जैसे जिसमें वो माहिर हो सकती है, जैसे कि कुकिंग है, जैसे कि स्टिचिंग है। ऐसी बहुत सारी ख़वातीन के अंदर गुर होते हैं, तो उनकी वोकेशनल ट्रेनिंग करा के, उनको माइक्रो फाइनेंसिंग करा के, उनको उनके पैर पे खड़ा करके कि वो अपने ख़ानदान को खुद लेके चल सकें। तो औरत के हवाले से वो तमाम चीज़ें जो उसको हम जो एम्पावरमेंट की बात करते हैं, जो उसको खुद मुख्तार नहीं, जो उसको मजबूत कर दे, इस सेंस में कि वो ख्याल कर सके अपना भी और अपने घर का भी, और ऑब्वियसली माशरे में फिर एक बेटर इनपुट दे सके। क्योंकि आप जानती हैं कि औरत अगर मजबूत है, औरत अगर सेहतमंद है, तो वो ही जो है वो माशरे को मजबूत बनाएगी। और अल्टीमेटली हमने आप देखें पूरी दुनिया में जो विमेन वर्क फोर्स को बढ़ाने की बात की जाती है, तो उससे अल्टीमेटली ये देखा जाता है कि हमारा GDP इंक्रीज़ होता है, हमारा मुल्क जो है वो तरक्की करता है। तो हमारा उस बीच में ये मकसद है कि हम उन औरतों को जो कि एजुकेटेड हैं वो भी, और जो नहीं हैं उनको बना दें, और उनको उस तरह से माशरे में वो चीज़ें मिल सकें जो उनको मिलनी चाहिए, उस तरीके से जैसे कि मर्दों को मिलती हैं। वुमेन को डिस्क्रिमिनेशन वगैरह जो होता है वो ना हो सके, और वो भी आगे बढ़ें, वुमेन वर्क फोर्स जो है वो इंक्रीज़ हो, ताकि वो अल्टीमेटली जो है वो एक पॉजिटिव इनपुट कलेक्टिवली जो है। इकोनॉमिक्स के हवाले से, लेकिन आप हेल्थ के हवाले से जी, क्या हेल्थ के हवाले से बेसिकली मेरा प्रोफेशन ही हेल्थ का है, डॉक्टर। तो हमने जो है, मैं बेसिकली वुमेन इमेजिंग में हमारा काम बहुत ज़्यादा था, तो वुमेन इमेजिंग में ब्रेस्ट कैंसर के ऊपर हमने देखा कि बहुत ज़्यादा, ऑल्दो अक्टूबर में की कैंपेन वगैरह में सबको ये बातें पता रहती हैं। जो पर्सनल एक्सपीरियंस है मेरा गवर्नमेंट सेक्टर में काम करने का एक्सपीरियंस बहुत है, तो वहाँ पे जो ख़वातीन आती हैं वो उस वक्त आती हैं जब मर्ज बिल्कुल जो है वो हाथ से निकल स्टेजेस पे होता है, और तो उसे क्योर नहीं किया बिल्कुल। और आप देखें ब्रेस्ट कैंसर ऐसा मर्ज, कैंसर ऑल्दो खुद एक बहुत ही ऐसा लफ्ज़ है जिसको सुन के आपको लगता है कि ज़िंदगी बिल्कुल ख़त्म हो गई, लेकिन ब्रेस्ट कैंसर का मुकम्मल इलाज मौजूद है। इसकी अच्छी बात मैं ये कहूँगी कि मुकम्मल इलाज मौजूद है, और पाकिस्तान में ही मौजूद है, कहीं मुल्क से बाहर नहीं जाना है। तो औरत को सिर्फ इतना पता हो कि वो अपना ख्याल किस तरह से रखे, यानी अपने जिस्म के इस हिस्से का, जिसको कहते हुए, बात करते हुए झिझकती है औरत, ये हमारा एक टैबू है जिसको ब्रेक करना है, तो उसका ख्याल कैसे रखे, उसमें कोई तब्दीली आ रही है, वो सारी तब्दीलियाँ उसको पता हों, तो वो फ़ौरन से जो है वो रुजू करे उस जगह पर जहाँ पर उसको जो अफोर्ड कर सकते हैं वो तो कहीं भी जा सकते हैं। हम उनको ये बताना चाहते हैं उन ख़वातीन को कि जो अफोर्डेबिलिटी जिनका इशू है, जिसकी वजह से वो डिले होता है उनके आने में, तो वो फ्री ऑफ कॉस्ट जगहें जहाँ पे वो फ़ौरन जा सकती हैं, डिले ना करें। उनको कोई भी परेशानी है, कोई मसला महसूस होता है, पूछने में भी बहुत ज़्यादा हिचकिचाती हैं, तो उसके लिए हमने वैसे तो बहुत सारा काम किया कि जाके बात करना, अवेयरनेस देना, कम्युनिटी में जाना, ऑनलाइन। लेकिन अभी जो निदा मैं आपके प्लेटफॉर्म से जो मैसेज बेसिकली देना चाहूँगी वो ये कि एक मोबाइल ऐप हमने बनाई है। अच्छा।
موبائل ایپ از بیسیکلی دیکھیں موبائل ایک بہت ہی پرسنل چیز ہوتی ہے اور بہت کامن ہو گیا ہے لوگوں کے لیے. جب سے کووڈ آیا ہے آن لائن چیزیں اتنی زیادہ ہیں کہ موبائل کی اویلیبلٹی بھی اس کا استعمال کرنا بھی لوگوں کے لیے بہت زیادہ ہو گیا. تو یہ کانسیپٹ ہمارا وہیں سے آیا کہ جب ایک ایسی چیز پرسنل ہے جہاں پہ عورت کو کسی سے ڈسکس نہیں کرنا, ایک ایپ ہم نے بریسٹ کینسر کے حوالے سے بنائی ہے جو کہ آپ نے سمپلی ڈاؤن لوڈ کرنی ہے ایک دفعہ اپنے موبائل پہ. ابھی وہ اینڈرائڈ پہ ہے, گوگل پلے پہ ہے, سون اٹس گوئنگ ٹو بی کہ وہ ایپل پہ بھی ہوگی. تو آپ صرف ایک دفعہ ڈاؤن لوڈ کر لیجئے, اس کے بعد اس کو کسی کنیکٹیوٹی کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے, اس میں ہم نے ایک امپورٹنٹ چیز یہ رکھی ہے کہ اس کو ہم نے ریجنل لینگویج میں رکھا ہے, جیسے انگلش اور اردو. انگلش اور اردو تو آپ دیکھیں ہماری آدھی سے آبادی جو جانتی ہوگی, وہ آبادی جو ریجنل لینگویج یعنی پنجابی, پشتو, بلوچی, سندھی, تو وہ ہماری جو لینگویجز ہیں ہم نے اس کو اس میں رکھا ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ خواتین جو ہیں چاہے وہ لینگویج بیریئر کی وجہ سے نہ رہ جائیں کہیں, تو وہ اس میں موجود ہے. اب جب وہ جائیں گے اس کے اندر اپنی لینگویج سلیکٹ کریں گی جو بھی ان کی لینگویج ہے, اس کے بعد اس میں آ جائے گا کہ آپ نے بریسٹ کینسر ہے کیا, چھوٹا سا اس کے اندر ساری چیزیں اس کے بارے میں. اب امپورٹنٹ چیز کیا ہوتی ہے بریسٹ کینسر کے لیے کہ اس کو آپ جلد تشخیص کر لیں, ارلی ڈیٹیکشن. اب ارلی ڈیٹیکشن کیسے ہوگا, جب آپ کو پتا ہوگا کہ آپ کے اندر کیا پرابلم ہے. وہ پورا اس میں ڈیمو دیا ہوا ہے کہ آپ کو صرف دیکھ کے پڑھنا نہیں ہے, وہ بڑا بورنگ اور مشکل کام ہوتا ہے. پورا ڈیمانسٹریشن ہے, تصویر ہے, اس کے اندر ویڈیو ہے کہ آپ کو کس طرح کرنا ہے. تو آپ اس کو دیکھیں آرام سے, آپ کو کسی سے کوئی شیئر نہیں کرنا, کسی سے کوئی شرمانا نہیں ہے. یو جسٹ ہیو ٹو بی ود یور موبائل, اور آپ پورا ڈیمو دیکھیں اور اس کو کریں. اور پھر وہ اس میں سارے سوال ہیں کہ آپ کو یہ اسٹیپ بائی اسٹیپ کہ آپ کو کیا یہ پرابلم ہے, یس کریں نو کریں. اینڈ میں آپ کے پاس پورا ایک کائنڈ آف رپورٹ جنریٹ ہو جائے گی کہ اب آپ کس کا اسٹیٹس اس وقت کیا ہے ریلیٹڈ ٹو بریسٹ کینسر, مطلب بریسٹ ہیلتھ کے حساب سے کیا اسٹیٹس ہے. پھر اس کے بعد فردر آپ یہ کریں گے کہ اگر کوئی کوئری آپ کو آ گئی ہے کہ بھئی اس رپورٹ نے آپ کو یہ بتا دیا کہ اب آپ جو ہے آپ کو میموگرافی کی ضرورت ہے, آپ کو الٹرا ساؤنڈ کی ضرورت ہے, آپ کو ڈاکٹر کی کنسلٹیشن کی ضرورت ہے, تو آپ وہیں پر جائیے, ڈاکٹر کی لاگ ان کیجیے. لاگ ان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے آپ کو پتہ ہے پرائیویسی ایک بہت بڑا پرابلم ہے, ایک پرسنل بات کر رہے ہیں ہم, تو اس لیے پرائیویسی کے لیے ہمیں وہاں لاگ ان کرنا ضروری ہے. آپ لاگ ان کیجیے, آپ فری آف کاسٹ ڈاکٹر سے کنسلٹیشن لینا ہے, ریڈیولوجسٹ سے کنسلٹیشن لینا ہے, تھراپسٹ سے لینا ہے آپ کو, کیونکہ آپ کا ایک سائیکولوجیکل امپیکٹ بہت چل رہا ہوتا ہے ساتھ ساتھ, تو وہ ہم نے وہاں پر رکھا ہوا ہے. اچھا, ابھی آپ نے کہا صرف اینڈرائڈ پہ ہے, ابھی تھوڑے دنوں بعد جو ایپل والے بھی اسے لے سکیں گے. ابھی صرف ہمیں گوگل پلے اسٹور وغیرہ سے ایک رف آئیڈیا کے مطابق جو موبائل یوزرز ہمارے یہاں موجود ہیں اس میں 75% اینڈرائڈ جو ہے یوز کرتے ہیں, تو اس لیے ہم نے ابھی اس کو فرسٹ جو لانچ کیا وہ اینڈرائڈ پہ تھا, لیکن سون اٹ ول بی آن آئی او ایس ایز ویل. اچھا, جو صحت کے اقدام کے حوالے سے جو یونٹس آپ بنانا چاہتے ہیں اس کے بارے میں تھوڑا سا جی بالکل. یونٹس یہ ہے کہ جو بیسک ہیلتھ کیئر یونٹس ہوتے ہیں جن کو ہم کہتے ہیں پرائمری, ایک تو ہم اسپتال جاتے ہیں, اسپتال میں آپ کو پتا ہے اس کو ٹرشری میں آتا ہے جہاں ہر چیز موجود ہوتی ہے, ہر فیسلٹی. باہر ملکوں میں بھی آپ دیکھیں گی, آپ جہاں بھی UK جائیں, امریکہ جائیں, ایک پرائمری سینٹرز ہوتے ہیں, وہ ہر جگہ موجود ہوتے ہیں تاکہ آپ کا جو کمیونٹی ہے اس کا فرسٹ لنک ہوتا ہے وہ پرائمری سینٹر. آپ ڈائریکٹ اسپتال میں جا کر کے جمپ نہیں کرتے ہر چیز کے لیے. چھوٹے موٹے جو بھی ایشوز ہیں وہ وہیں ریزالو ہو جائیں تاکہ بڑے اسپتال کا برڈن اتنا نہ ہو اور وہ سکون سے اپنا کام کر سکیں. تو ہمارے یہاں ایسے یونٹس بہت سارے موجود ہیں, گورنمنٹ کے بہت سارے. ان میں یہ ہے کہ اب جو نان فنکشننگ ہے موسٹلی, تو ہم نے ان میں سے یونٹس اڈاپٹ کیے ہیں, وہ جو کام نہیں کر رہے تھے جن کو کام کرنا چاہیے, اسپیشلی وہ جو سلمز میں ہیں جہاں پر آپ کو پتا ہے کہ ہاسپٹل آنا مریض کے لیے وہاں پہ جو ہے وہ لوگ جاتے ہی نہیں, خالی پڑے ہوئے. بالکل, تو وہ گورنمنٹ کے ہیں کیونکہ تو وہ چھٹیاں کرتے ہوں گے, آپ نے وہ چیز پکڑی ہے. جی بالکل, وہ اس لیے ہمیں صحیح لگتا ہے کہ کمیونٹی ایکچولی وہاں پر آئے تو صحیح, پھر ہم ان کو ریفر کر دیں کہ بھائی آپ کو فلاں جگہ جانے کی ضرورت ہے, آپ کو فلاں ڈاکٹر کی ضرورت ہے. پھر اور بیسک جو ان کی چھوٹی موٹی بیماریاں ہوتی ہیں, جو پریونشن بیسیکلی ہمارے یہاں مسنگ ہے میڈیکل ہیلتھ میں, کہ بچنا کیسے ہے مرض سے, اس کی اور ساری جو ہے ترغیب وہاں دی جاتی ہے. انٹرنیشنل پریکٹسز یہ ہوتی ہیں, تو اس کو ہم ریبلڈ ری اسٹرینتھن کرنے کے اوپر کام کر رہے ہیں. آل دو وہ ہیں یونٹس فنکشننگ, لیکن ہم نے وہ لیے جو نان فنکشننگ ہیں, جو بہت پیری فری پہ ہیں, جہاں سے لوگوں کو گھنٹوں کا سفر کر کے اسپتال جانا پڑتا ہے. اسپیشلی جو وہ چائلڈ بیئرنگ ایج والی خواتین ہوتی ہیں وہ بہت سفر کرتی ہیں اس چیز سے لے کر کے, تو ان یونٹس کو جو ہے وہ ہم ریبلڈ کریں گے اور اس کو پھر ہم بریسٹ کینسر اسکریننگ انشاءاللہ یونٹ میں کنورٹ کرنے کا بھی ہمارا پروسیس میں ہے سارا کام.
تو اس سے یہ ہوگا کہ ہمارے جو بڑے ادارے ہسپتال ہیں ان کا برڈن کم ہوگا. جو ہم کہتے ہیں نا کہ گورنمنٹ ہسپتال جو ہے وہ بھرے رہتے ہیں, لوگ یوں پھرتے ہیں, یہ بالکل سچ بات ہے کہ لوگ واقعی بہت سفر کرتے ہیں وہاں پر, کیونکہ ایک تو سسٹم نہیں ہے, پھر اوور لوڈڈ ہیں. تو ان کا لوڈ کیسے کم ہوگا؟ جب پرائمری سینٹرز جو ہیں وہ فعال ہو جائیں گے, فنکشننگ ہو جائیں گے, تو پھر ہیلتھ کی جو ہے لوگوں کو ہمارے یہاں پتہ ہونا بھی ضروری ہے اور لوگوں کو پرووائڈ کرنا بھی بہت ضروری ہے سینٹر. تھینک یو سو مچ آپ کتنے اویئرنیس دینے کا, اتنا اچھا کام کرنے کا. تھینک یو سو مچ. تو جی یہ تھا ہمارا آج کا شو. امید ہے آپ کو جگا چکے ہوں گے ہم. آئیے جی بڑھائیے اپنے دن کو آگے انرجی کے ساتھ, خوشی خوشی, اور مقابلہ کریں اس دن کا بھی. گڈ مارننگ پاکستان.